بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں محمد اسد دمام سعودی عربیہ سے، امید کرتا ہوں میرے ویورز آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ یار میں ادھر یا ادھر آپ کو اکوپمنٹ تو نہیں شو کروا رہا، کیونکہ اس سے پہلے میں ویڈیو بناتا تھا میں آپ کو اکوپمنٹ شو کرواتا تھا، لیکن اب میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں آپ کو اکوپمنٹ شو کروں یا آپ خود مزدوری تلاش کروں اپنے کام پر جایا کروں، اس لیے میں آپ کے کمنٹوں کا ضرور جواب دیا کروں۔ جس طرح کہ میرے آج دوست اور میرے پیارے بھائی نے مجھے ریاض سعودی عربیہ سے کمنٹ کیا ہوا ہے، 3 مہینے ہو چکے ہیں سعودی عربیہ کے اندر آئے ہوئے، ریاض موجود ہیں، پلمبر کا کام جانتے ہیں، اب کام تلاش کر رہے ہیں۔ تو اسی لیے میں اپنے بھائیوں کو بہت ساری ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر چکا ہوں کہ آپ کو دقت پریشانی نہیں ہوگی اگر ہماری باتوں پر عمل کریں گے۔ باقی آپ کی مرضی ہے، پیسے بھی زیادہ دیتے ہیں اور سعودی عربیہ کے اندر آ کر ضلالت بھی حاصل کرتے ہیں، اسی لیے کہتے ہیں کہ اپنے ہاتھ سے ہی اپنی مصیبت جو ہے نا آپ نے مول لے لی ہے۔ آزاد ویزے کے اوپر آج کل بہت ٹینشن ہے بھائی، سیدھی بات ہے، آج کل بہت زیادہ ٹینشن ہے۔ اگر تو آپ نے سعودی عربیہ کے اندر آنا ہے تو کمپنی ویزا پر آئیں کریں یا کفیلوں کے ساتھ کام کرنے کے لیے۔ تو جس طریقے میرے بیرے بھائی ابھی 3 مہینے ہو چکے ہیں بھائی جان، اب مزید آگے چل کر دیکھیں ہوتا ہے کیا، آزاد ویزے والوں کے لیے مزید کام ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے میں اپنے بھائی کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں، آپ کو کمپنی دیکھیں یا کوئی مطلب کفیل دیکھیں، اس کے پاس کام کریں، بیسٹ یہی ہے۔ اگر یہی آپ سوچتے رہے کہ میرے پاس آزاد ویزا ہے، آزاد ویزا ہے، آزاد ویزا ہے، تو اس کے اوپر کچھ نہیں کر سکتے، ویزا سر کے اوپر رکھ کے کیا کریں گے بھائی جان؟ آپ کو کھانے کو نہیں ملے گا، آپ کے بچوں کو رزق نہیں واپس جائے گا، آپ جو ویزے کے پیسے لگا کر آئے ہیں وہ آپ کے پورے نہیں ہوں گے، تو ویزا آزاد آپ کیا کریں گے؟ کس کو بتائیں گے، کس کو دکھائیں گے آزاد ویزا؟ آزاد ویزے کا مقصد ہے پیسے کمانا، تو پیسے نہیں آپ کمائیں گے، مزدوری نہیں ملے گی، تو اس آزاد ویزے کا ہمیں کیا کرنا ہے، کیا کرنا ہے اس ویزے کا؟ یار خود ذرا سوچو، خود سمجھو، میرے سے آپ سمجھدار لگتے ہیں، مجھے ایک اچھا کمنٹ کر رہے ہیں، میں آپ کا مشکور ہوں، آپ نے ہمیں کمنٹ کیا ہے، تو اس کے لیے میں اپنے بھائی کو یہی مشورہ دوں گا، آپ اتنے سارے پیسے لگا کر ہیں، پھر اتنا مہنگا اقامہ لگایا ہوا ہے اور سعودی عربیہ کے اندر ہر مہینے روم کا رینٹ نیٹ سب کچھ پے کر رہے ہیں، کھانے کا سب کچھ، تو اس کے لیے بیسٹ یہی ہے کہ میرے پیارے بھائی آپ فارغ مت بیٹھیں، ایک کمپنی ڈھونڈیں، کمپنی تلاش کریں جس میں کے اندر آپ کام مل جائے، ایک بہت اچھا پروفیشن ہے آپ کے پاس، بہت ہی اچھا پروفیشن ہے آپ کے پاس پلمبر کا، اور سعودی عربیہ کے اندر کام بھی مل جائے گا، ضرور ملے گا، لیکن کمپنی میں آزاد بہت ٹینشن ہے، کبھی ملتا ہے کبھی نہیں ملتا، کبھی ملتا ہے کبھی نہیں ملتا، آئے دن نئے سے نت نئے ٹھیکیدار کو ڈھونڈنا پڑتا ہے، تلاش کرنا پڑتا ہے کہ ہمیں کام نہیں مل رہا، مجھے کیسے کام ملے گا، یہی صورت حال ہے بھائی جان آزاد ویزے والوں کی۔ تو یہ میری ویڈیو آج کے لیے، کوئی بری میری بات لگی تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں، کیونکہ میں بھی ایک مزدور ہوں، سعودی عربیہ کے اندر رہتا ہوں، مجھے سارے سچویشن پتا ہے، کیا صورت حال ہے آج کل آزاد ویزے والوں کی۔ کوئی بھی دوست ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہو، کوئی بھی انفارمیشن جاننا چاہتے ہو تب بھی میں حاضر ہوں۔ تو میری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگے، اگر اچھی لگے چینل کو سبسکرائب کریں، کوئی بھی سوال ہے ضرور ویڈیو کے نیچے چھوڑیں، مجھے بتائیں جو بھی آپ صورتحال جاننا چاہتے ہیں، مطلب سعودی عربیہ اندر آنا چاہتے ہیں، کس ویزا پر آنا چاہتے ہیں، آپ پاکستان میں بیٹھے رہیں گے، انڈیا بیٹھے رہیں گے، تو بھائی جان آپ کو کام نہیں ملے گا، آپ یہاں پر آئیں گے ہنر لے کر آئیں تو تب آپ پیسے کما سکتے ہیں۔ ایک نئی ویڈیو میں آپ کے لیے حاضر ہوں گے، نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔